ہماری تعلیم سندھ اور انتظامیہ نقل روکنے میں بے بس نظر آتی ہے. کمشنر سکھر نے امتحانات فوج کی نگرانی میں کرانے کی سفارش کر دی ہے. سفارشات میں امتحانی ہال میں سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کی بھی درخواست کی گئی. سندھ میں امتحانی مراکز پر نقل مافیا کی یلغار اور انتظامیہ کی بے بسی کے بعد کمشنر سکھر کو انتہائی اقدام لیتے ہوئے بالآخر سفارش کرنا پڑی کہ امتحانات فوج کی نگرانی میں کرائے جائیں. کمشنر سکھر نے امتحانی مراکز کے قریب موبائل فون سروس بند کرنے اور کمرہ امتحان میں سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کے علاوہ موبائل فون، ٹیبلٹس اور دیگر الیکٹرانک آلات لانے پر بھی پابندی عائد کی ہے. آپ کو بتائیں کہ کمشنر سکھر کی جانب سے یہ سفارش امتحانات میں نقل کی روک تھام کے لیے کی گئی ہے. مزید جان لیتے سجاد علی شاہ سے. سجاد آگاہ کیجیے گا. جی بالکل, ہم دیکھ رہے ہیں کہ سندھ میں محکمہ تعلیم جو ہے وہ بالکل بے بس نظر آ رہا ہے اور نقل کی روک تھام کسی صورت بھی نہیں ہو پا رہی. امتحانات فوج کی نگرانی میں کرانے کی درخواست ڈالی جا رہی ہے. حال میں جو سی سی ٹی وی کیمراز لگے ہیں اس کی بھی درخواست ڈالی گئی ہے. محکمہ تعلیم سے جو ہے وہ انتظامیہ ان کی فیل ہو چکی ہے اور اس بارے میں مستند کوئی جواب بھی موصول نہیں ہو رہا. پرچہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ کاپی کیا جا رہا ہے اور سرعام جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ سینٹرز کے اندر سندھ میں مختلف جگہوں پہ نقل ہو رہی ہے اور کاپی کی جا رہی ہے. اس کے اندر جو ہے وہ جو بوٹی مافیا ملوث ہے وہ بالکل قابو سے باہر ہے. جی بہت شکریہ سجاد علی شاہ, آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے.